اسی طریقے سے بروں کی صحبت ہے، بہت اہم چیز ہے یہ، بروں کی صحبت، بروں کا ساتھ۔ اگر بروں کا ساتھ مل جائے، آدمی نیکوں کی صحبت چھوڑ دے، اچھے لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھے، بروں کے ساتھ بیٹھنے لگ جائے تو وہ برائی سکھاتے ہیں اور پھر دل بگڑ جاتا ہے۔ وہ سمجھنے لگتا ہے بھائی سب کر رہے ہیں تو میں نے کیا تو غلط کیا۔ آج عام طور پر نوجوانوں کہتے ہیں، نوجوانوں سے کہیے کہاں گھوم رہا تھا، میرے سارے ساتھی تھے وہاں پر، یعنی سب کر رہے ہیں اس لیے میں بھی کر رہا ہوں۔ یہ نہیں معلوم کہ سب کے کرنے سے کوئی بات درست نہیں ہوتی ہے، بروں کی صحبت کا نتیجہ ہوتا ہے کہ آدمی وہاں بگڑ جاتا ہے۔ اس لیے صحبتیں بھی درست ہونی چاہیے، اور اس تعلق سے آپ کو وہ واقعہ یا وہ تمثیل معلوم ہوگی، لوہار والی اور عطر فروش والی، بارہا سنا ہوگا، عطر فروش کے یہاں بیٹھو نہ بھی خریدو تو خوشبو ملے، اور لوہار کے یہاں بیٹھ جاؤ آپ اور بہت بچنے کی کوشش کرو بھی تو کپڑا گندا کر کے ہی آؤ گے، بچ نہیں پاؤ گے، دھوئیں سے پریشانی ہوگی۔ تو نیکوں کی صحبت ہونی چاہیے، بروں سے دور ہونا چاہیے۔ بروں کی صحبت ہوگی تو یقینی طور پر آدمی برا ہو جائے گا۔